अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जरा तसव्वुर कीजिए लाहौर की एक मुतवस्सित फैमिली का कि 1995 में वालिद शाम को दफ्तर से आकर अखबार पढ़ रहे थे। वालदा साथ बैठी दिन भर की बातें कर रही, बड़ी बेटी होमवर्क कर रही, अम्मी से सवाल पूछ रही है और छोटा बेटा खिलौनों से बैठा खेल रहा है। ये सब एक जगह होते हैं, हंसी मजाक चल रही, बातचीत चल रही, एक मजबूत रिश्ता, खानदानी निजाम कायम है। अब आइए 2025 की लाहौर की एक फैमिली की तरफ। अब्बू फोन पर खबरें देख रहे हैं, अम्मी ड्रामा देख रही है, बेटा ऑनलाइन गेम खेल रहा है, बेटी सोशल मीडिया में है। चारों एक ही कमरे में, मगर जहनी तौर पर सब अलग अलग डिजिटल दुनिया में कैद। न बात, न गुफ्तगू, न हंसी, न मजाक, न एक दूसरे का ख्याल, न एक दूसरे का एहसास। सिर्फ स्क्रीन की नीली रोशनी चेहरे पर पड़ रही है। ये मंजर बज़ाहिर बेज़रर लगता है, लेकिन हकीकत में इसके असरात बहुत खौफनाक है। ये सिर्फ एक घर का नहीं, बल्कि इस मुल्क का नहीं, पूरी दुनिया का आलमी है, और पूरी दुनिया के घरों का आलमी है। इस स्क्रीन के ऐसे ऐसे खौफनाक जिस्मानी और रूहानी नताइज सामने आ रहे हैं जो हमें हमारी नस्लों की दुनिया और आखिरत को बर्बाद कर रहे हैं। हम इस स्क्रीन के इतने आदी हो चुके हैं कि चाहकर भी इसे नहीं छोड़ सकते। इस स्क्रीन ने हमें अपने अंदर इतना जकड़ लिया है। आज मैं आपको इसका हल बताऊंगा, आपको इसके पीछे छुपा एक रूहानी राज भी बताऊंगा, एक ऐसी मखलूक के बारे में बताऊंगा जिसका काम और जिम्मेदारी और ड्यूटी ही लोगों को स्क्रीन का आदी बनाना है। ये मखलूक हर मोबाइल इस्तेमाल करने वाले पर मुवक्कल होती है, उसके साथ होती है, हर वक्त उसे मुतासिर कर रही है। ये वीडियो आपको, आपकी नस्लों को बहुत मदद देगी जिंदगी के बदलने में। आखिर तक तवज्जो से देखिएगा, ज्यादा से ज्यादा फैलाइएगा और आपकी नस्लें संवर जाएंगी। मेरे पास कुछ अर्सा पहले एक बंदा आया जिसने मुझे अपना और मुशाहिदा सुनाया। बताया कि रात को अचानक उसकी आंख खुली, उसके अपने बिस्तर के पास एक बंदरनुमा मखलूक को बैठे देखा जो उसके मोबाइल पर गेम खेल रहा था। तुम कौन हो? मैं मोबाइल फोन का मुवक्किल हूँ। मेरा काम यह है कि मैं लोगों को ज्यादा से ज्यादा मोबाइल फोन में मसरूफ रखूं। क्या ये हकीकत है कि वो एक बंदरनुमा चीज है? समझ आती है, लोग कहेंगे दीवानगी है, लोग कहेंगे अफसाना है। ये कैसे मुमकिन है कि मोबाइल का भी कोई मुवक्किल होता है? कैसे मुमकिन है? बज़ाहिर तो मुमकिन नजर नहीं आता, लेकिन सच पूछें, जब हकीकत हाल सच पे खुलती है फिर सब कुछ नजर आता है। एक रिसर्च के मुताबिक 5 साल से कम उम्र के बच्चों का रोजाना स्क्रीन टाइम 2 घंटे से ज्यादा है, हालांकि ये 0 होना चाहिए। 60% लोगों ने एतराफ किया कि उनके बच्चे इस वक्त तक खाना नहीं खाते जब तक फोन न देख लें। बच्चों में जबान सीखने में ताखीर, वर्चुअल ऑटिज्म, दूसरों से बातचीत समझने, मेल जोल करने में दुश्वारी जैसे मसाइल सामने आ रहे हैं। ज्यादा स्क्रीन टाइम की वजह से गुस्सा, झंझलाहट, मार कुटाई और बेसब्री का शिकार हो जाए। आजकल इंटरनेट पर हजारों वीडियोस मिल जाती हैं जिनमें वालिदैन अपने बच्चों को रोते हुए दिखा रहे होते हैं। बच्चे आकर स्क्रीन न मिले तो चीखते हैं, चिल्लाते हैं और शोर करते हैं। स्क्रीन के ज्यादा इस्तेमाल की वजह बच्चे बाहर खेलने नहीं जाते और खेल कूद में नहीं मशगूल होते, जिसकी वजह से बच्चों में सुस्ती, काहली और मोटापा बढ़ रहा है। उनका सूर्य की रोशनी से राब्ता कम हो जाता है। उसका नतीजा ये निकलता है कि जिस्म में वो ताकतवर कुव्वत है जिसकी वजह से नजर कमजोर नहीं होती, उस न मिलने की वजह से नजर कमजोर हो रही है। अब ये मसला पूरी दुनिया में एक वबा की तरह फैल चुका है। ज्यादा स्क्रीन टाइम का दूसरा बड़ा नुकसान नींद की खराबी है। 5 से 17 साल के बच्चों पर की गई 67% स्टडी के बाद यह बात सामने आई कि ज्यादा स्क्रीन इस्तेमाल करने वाले बच्चों की नींद कम हो जाती। फिनलैंड में एक की गई तहकीक के मुताबिक हर 1 घंटा इजाफी स्क्रीन टाइम बच्चों की नींद 10 मिनट कम कर देता है। चीन में भी यह नतीजा निकला कि स्क्रीन टाइम बढ़ने से नींद की खराबी का खतरा 12% तक बढ़ जाता है, और इसकी वजह यह है कि स्क्रीन से निकलने वाली रोशनी हमारे जिस्म में नींद लाने वाले हार्मोन्स को दबा देती है। यही वजह बच्चों को देर से नींद आती है, गहरी नींद भी नहीं आती, पढ़ाई पर असर पड़ता है और कई नफ्सियाती मसाइल जन्म लेते हैं। बहुत से वालिदैन बच्चों को खाने के दौरान मोबाइल या टीवी दिखाते हैं ताकि वो सुकून से खा ले। जब बच्चे खाने के वक्त मोबाइल या टीवी देख रहे होते हैं तो उनका ध्यान खाने से हट जाता है। उसकी वजह से वो नवाला मुंह में ज्यादा देर तक रखते हैं, अच्छी तरह चबाते नहीं हैं, और नतीजा ये निकलता है कि हाजमे के मसाइल और दांतों में सुराख पैदा हो रहे हैं। ज्यादा स्क्रीन देखने का बरह रास्त ताल्लुक बच्चों की दिमागी नशोनुमा है। रिसर्च के मुताबिक जब बच्चे छोटी उम्र में ज्यादा मोबाइल
اور ٹی وی دیکھتے ہیں تو ان کا دماغ کی ساخت بدل جاتی ہے. دماغ کی وہ صلاحیتیں جیسے جذبات پر قابو پانا، سوشلی میل جول، مقصد حاصل کرنے کے لیے محنت کرنا، خود اعتمادی اور خود اپنی دیکھ بھال کرنا، یہ سب چیزیں کمزور پڑ جاتی ہیں. اور سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اسکرین کا ایک نشے کی طرح عادت بنا دیتی ہے. ویڈیو گیمز، یوٹیوب ویڈیوز دماغ میں ایک خاص ہارمون جس کی اشد ضرورت ہوتی ہے اس کو خارج کرتے ہیں، اور جو وقتی خوشی دیتا ہے، لیکن بار بار ایسا کرنے پر دماغ اس کا عادی ہو جاتا ہے. اس طرح بچہ یا بڑا گھر والوں سے دور، تنہا، غصہ اور اداسی بڑھ جاتی ہے. آپ نے کبھی اس مسئلے کا حل سوچا؟ اس کا حل بظاہر آسان لیکن عمل کرنا مشکل ہے. لیکن اگر کوئی محنت کرے تو بھی مشکل نہیں. سب سے پہلی بات، 2 سال سے کم عمر کے بچوں کو کسی حال میں اسکرین کے قریب نہ جانے دیا جائے. 5 سال کی عمر تک موبائل یا کارٹون کی ضرورت نہ ہو اور نہ جانے دیا جائے. بچوں کی تربیت اور کھیل ہی ان کا اصل مصروفیت ہونی چاہیے. اکثر والدین سہولت کے لیے موبائل بچوں کو پکڑا دیتے ہیں تاکہ وہ خاموش رہیں اور مصروف رہیں، لیکن یاد رکھیے یہ وقتی سکون ہے. اس کے بدلے میں آپ کو اپنے بچے کی صحت، دماغ، مستقبل کو اپنے دو پر لگا دیتے ہیں. نقصان آج نظر نہیں آئے گا، لیکن کل کو یہ عادت بچوں کو پورے مستقبل پر اثر ڈال سکتی. اگر والدین خود موبائل کے عادی ہیں اور بچوں کے سامنے فون استعمال کرتے ہیں تو بچے بھی ایسا ہی کریں گے. بچے باتوں سے زیادہ عمل کو دیکھتے ہیں، یہ سچ ہے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ موبائل سے دور رہے تو پہلے خود مثال قائم کریں. 5 سال کے بعد اگر بچے کو اسکرین دکھانی ہے تو اس کے وقت اور مواد کو لازم دیکھیں کہ وہ دیکھ کیا رہا ہے. تعلیمی چیز دکھائیں اور ساتھ ساتھ باہر کھیلنے، جسمانی سرگرمیوں، کتابوں اور روحانی محافل کو ترجیح دیں. گھر میں اسکرین فری زون بنائیں. بیڈ روم، ڈائننگ روم، فون یا ٹی وی کا استعمال سب کے لیے منع ہو. جب یہ اصول والدین بھی کریں گے تو بچے خود بخود اس پر عمل کریں گے. یاد رکھیے گا، بچے کا اصل دوست موبائل نہیں آپ ہیں. اگر آپ انہیں وقت دیں گے، ان کے ساتھ کھیلیں گے، بات کریں گے تو بچہ اسکرین کو کبھی ترجیح نہیں دے گا. آپ کو ایک عمل بھی دیتا ہوں، کچھ ہی عرصہ کرنے سے آپ اس عادت سے انشاءاللہ آزاد ہو جائیں گے. روزانہ اپنے بچوں اور خود کی حفاظت کے لیے ایک تسبیح بیت الخلاء کی دعا، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، صبح شام پڑھ لیں. اور ایک عمل ہے، ناف میں انگلی رکھ کے 66 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، ہر نماز کے بعد ورنہ صبح شام. آپ یہ 2 عمل کر لیں. موبائل کی نیت کر کے، کوئی عادت ہے، کوئی علت ہے، کوئی ذلت ہے، اس کو چھوڑنے چھڑانے کی نیت کر کے آپ یہ عمل کریں گے، آپ کو اس کا بہت طاقتور، بہت صحت مند نتیجہ ملے گا. چند دن، چند ہفتے ضرور کیجیے گا اور مستقل کریں. سارا گھر کر لے ورنہ گھر کے چند افراد کریں، بہت نتیجہ باکمال لاجواب ملے گا. ضرور کیجیے گا. اپنی نسلوں کو بچا لیں. اپنی روحانی صحت اور جسمانی صحت کا خوب خیال کیجیے گا. 31 اکتوبر جمعے کا دن ہے، تو ہمارے مخلصین میرے ساتھ بیٹھے ہیں. تو میرے سامنے جنرل وقار صاحب بیٹھے ہیں، بریگیڈیئر یوسف صاحب بیٹھے ہیں. تو جنرل صاحب نے ایک وظیفہ بتایا. کیا وظیفہ آپ جنرل صاحب بتایا؟ یا قادر یا نافع. جنرل صاحب کہتے ہیں میں ہزاروں پڑھتا ہوں. اور میں نے پوچھا فائدہ کیا ہے، تو انہوں نے بے ساختہ ایک لفظ مجھے کہا. کیا؟ سکون. کہتے سکون بہت ملتا ہے. میں نے کہا ساری دنیا تو ہے ہی سکون کی تلاش میں. سکون کے لیے تو آخر بندہ نشے میں چلا جاتا ہے. کیسے؟ اور سکون کے لیے پتہ نہیں، اور یہ سکون کی تلاش میں خودکشی کی جاتی ہے کہ زندگی آپ تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے. خودکشی جو کی جاتی ہے سکون کی تلاش میں ہے کہ آپ اس زندگی سے بیزار ہو گئے. کوئی سکون جی. آپ دوسرا جو زندگی میں آزمایا ہے وہ ہے سورت یاسین. واہ. جب بھی کوئی پرابلم آئی ہے نا، ہاں مطلب 1000 پرابلم ہوتی ہے جی، سورت یاسین پڑھتا ہوں. 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ، تھوڑی دیر بعد وہ پرابلم ختم ہو جاتی ہے. آپ نے جنرل صاحب کی بات سنی کہ کہتے ہیں جب کوئی مشکل آئے میں سورت یاسین پڑھتا ہوں. اور اس طرح بریگیڈیئر یوسف صاحب آپ بھی اپنے نفع بتا رہے تھے کہ آپ کے گھر والے اپنی تسبیح خانے، ان کی فیملی اپنی تسبیح خانے. اصل تو خیر ہے جو انسانیت کو پھیلا دیں، اور انسانیت پیاسی ہے. ہر فرقہ، ہر مذہب، رنگ، نسل کو خیر چاہیے، اور الحمدللہ کوشش ہے، دعویٰ نہیں، اپنی خیر پھیلا رہا ہے اور انسانیت تک پھیل رہی ہے، اور انسانیت کو اس خیر میں نفع مل رہا ہے.
ہمارے عاقب انصاری صاحب بیٹھے ہیں، کہتے ہیں میں مکہ مکرمہ میں تھا تو وہ کہتے ہیں خاتون بیٹھی تھی، انہوں نے صرف والدہ صاحبہ کے ساتھ لاک ڈاؤن کے ساتھ نماز ہوتی ہے نا، تو ہاں نماز سے ہمارے گلوریا ایونٹ ان کے ہوتے ہیں. جی جی گلوری ایونٹس. ابھی آپ کے ایونٹ تھے وہاں کینیڈا میں، اس میں میرا ابھی ریسنٹلی یو کے میں شو تھا. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ وہاں پہ میری والدہ کے پاس ایک خاتون آ کے بیٹھی. میری والدہ سے وہ انٹروڈکشن لے رہی تھی کہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے ہیں. تو انہوں نے کہا میں لاہور سے. جب انہوں نے لاہور کا نام سنا، انہوں نے کہ میں نے آپ سے ریکویسٹ کرنی ہے. وہ ریکویسٹ یہ ہے کہ میں پچھلے کافی سال سے اپکری کو فالو کر رہی ہوں، تو میری آپ نے ایک بھی اس چیز کی خواہشمند کرنی کہ میری آپ نے ان سے ملاقات کرانی. میں ان کے وظیفے، ان کے وظائف، ان کے معاملات اتنے، اور جب آپ نے بتایا کہ وہ ہمارا ابکری میں آنا جانا ہے، وہ تو اتنی خوشی سے، تب آپ میرا ٹریول کر کے ٹرکی جا چکے ہوئے تھے. جی. تو وہ اس دن کہہ رہی میں نیکسٹ ویک پاکستان آ رہی ہوں، تو آپ نے میری ملاقات کرا دی. تو مطلب وہ اتنی ان کی خوشی کا عالم تھا. کہتی میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر میں اللہ کے آگے جو چیز کر رہی ہوں. تو جب انہوں نے نام لیا اور جب میں نے ان کو بتایا انشاءاللہ آپ کی ملاقات ہوگی، تو اس میں وہ اتنی خوش ہوئی. اور جب پاکستان آئی، لیکن وہ انشاءاللہ وہ آپ کے میں سفر میں تھا، ملاقات سفر میں آپ آؤٹ آف کنٹری رہے. تو کچھ قمریوں کو یاد، کچھ بلبلوں کو حفظ، عالم میں ٹکڑے ٹکڑے میری داستان کے ہیں. لوگوں کو نفع مل رہا، خیر مل رہی. اگر تو میرے جذبے سچے ہیں، موت سے پہلے اپنے مخلص ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. اور کام بڑا لاجواب ہے، لوگوں کو بڑی خیریں مل رہی، مسائل حل ہو رہے، مشکلیں دور ہو رہی. انشاءاللہ ہمیشہ ایسے مسائل حل ہوتے رہیں، مشکلیں دور ہوتی رہیں، خیر پاتے رہیں. شکریہ.